السلام علیکم فرینڈز، اور یہ دیکھیں، یہ آج ہم شیزا باجی سے پوچھنے آئے ہیں۔ یہ ابھی بکرا خرید کے لائی ہیں۔ تو شیزا باجی، یہ بکرا آپ بھی گئی تھی خریدنے کے لیے؟ میں بھی گئی تھی۔ تو یہ آپ کو کیسے پسند آیا؟ یہ کھڑا ہو جاتا ہے؟ واو، اس کا نام کیا رکھا آپ نے؟ اچھا، اور آپ کے پاس ایک ہی بکرا ہے کہ کوئی اور بھی ہے؟ دکھائیں ہمیں آ کے وہ کیسا ہے۔ اچھا، یہ کیسا بکرا ہے؟ اس کا کیا نام رکھا ہے آپ نے؟ اچھا، یہ جناب آپ دیکھ رہے ہیں، یہ دو بکرے ہیں شیزا باجی کے۔ شیزا باجی کے دو بکرے۔ شیزا، بتائیے کہ آپ کو بتائیں گے اپنے بکروں کے بارے میں؟ اچھا، آپ کا وہ بھائی کدھر ہے جو بکرے بڑے پسند کرتا ہے؟ چھوٹا بھائی، اسے کا ذرا انٹرویو کروایا ہمارے ساتھ؟ ہاں جی۔ اچھا، چلو بھائی، تراب علی آپ کو بکرے کیسے لگے؟ اور یہ دیکھیں ناظرین، یہ دیکھیں تراب علی دیکھیں کیسے بکرے سے کھیل رہا ہے، انجوائے کر رہا ہے۔ تراب علی آئیں، بکرے کو ہاتھ لگا کے دکھائیں۔ واہ، دیکھا آپ نے کیسے ہنس رہا ہے، ماشاء اللہ کھیل رہا ہے۔ ویڈیو بن رہی ہے ابھی تراب علی کی، بھائی ابھی کرنے دو اسے، ویڈیو بن رہی ہے۔ تراب علی نے جو شرارتیں شروع کر دی ہیں۔ تو یہ آپ لوگ بتائیں، آپ کو شیزا باجی کے بکرے کیسے لگے؟